ان بزدلوں نے فیض آباد میں شیلنگ سٹارٹ کر دی ہے یار, بس اتنی سی ان کی تیڑ ہے, یہ چیک کریں شیلنگ. اور ان بزدلوں نے فیض آباد میں شیلنگ سٹارٹ کر دی ہے یار, بس اتنی سی ان کی تیڑ ہے, یہ چیک کریں شیلنگ. اور ان بزدلوں نے فیض آباد میں شیلنگ سٹارٹ کر دی ہے یار, بس اتنی سی ان کی تیڑ ہے, یہ چیک کریں شیلنگ. اور ان بزدلوں نے فیض آباد میں شیلنگ سٹارٹ کر دی ہے یار, بس اتنی سی ان کی تیڑ ہے, یہ چیک کریں شیلنگ.